अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं हमारे नावल की जानिब। वहशत दिल अस कावल इकराम। असवारा बेटा उठ जाओ, यूनिवर्सिटी नहीं जाना क्या आज? मामा जानी बस 5 मिनट और। उफ, क्या करूँ मैं तुम्हारा? फिर तुम मुझे ही कहोगी कि मैंने उठाया नहीं टाइम से। नादिया बेगम इससे ब्लैंकेट खींचते हुए बोली थी। आह मेरी प्यारी मम्मा, उठ गई मैं। वो आंखें मसलते हुए उठी थी। अब जल्दी से फ्रेश हो जाओ, मैं नाश्ता लगाती हूँ टेबल पर, वो कमरे से बाहर जाते बोली थी। ओके मामा, वो इनके पीछे से चीखी थी। 10 मिनट बाद वो फ्रेश सी डाइनिंग टेबल पर आ बैठी थी। नादिया बेगम उसके सामने पराठा और ऑमलेट रख रही थी। गुड मॉर्निंग मुराद साहब चेयर पर बैठते माँ बेटी से मुखातिब हुए थे। गुड मॉर्निंग बाबा, वो बड़ा पराठा खाते हुए बोली थी। सावी बेटा गलत बात, आराम से नाश्ता करो, बाबा ने कहा था। जी बाबा, वो फिर वैसे ही खाते हुए शरारत से बोली थी। नादिया बेगम और मुराद साहब उसकी शरारत पर हंस पड़े थे। दुरैद उठ गया? मुराद साहब ने नादिया बेगम से पूछा था। नहीं, अभी आज ऑफिस नहीं जाना उसने, इसीलिए अब तक सो रहा है, नादिया बेगम उनको नाश्ता सर्व करते हुए बोली थी। या हूँ, इसका मतलब आज मैं दुरैद के साथ यूं नहीं जाऊंगी, सावे खुशी से चहकी थी। बिल्कुल नहीं, उसकी तबीयत नहीं ठीक, इसीलिए वो ऑफिस भी नहीं जा रहा, वो इसे डपटते हुए बोली थी। क्या हुआ इन्हें? वो एकदम फिक्रमंद हुई थी और चेयर से उठी थी। रात को काफ़ी देर तक काम कर रहा था, इसीलिए थकावट से बुखार हो गया है, नादिया बेगम मसरूफ सी बोल रही थी। मैं अभी उनको देख कर आती हूँ। वो इसके कमरे की जानिब बढ़ी थी, जबकि नादिया बेगम उसे पुकारती रह गई थी। वो आहिस्ता से इसके कमरे में दाखिल हुई थी। पूरा कमरा तारीकी में डूबा हुआ था। आगे बढ़ के इसने खिड़की से पर्दे हटाए थे, जिससे सूरज की रोशनी छन से अंदर आने लगी थी। वो हल्का सा कसफसाया था, फिर करवट बदल के सो गया। शायद ज़्यादा थक गए हैं, इसने सोचा। फिर वो इसकी तरफ बढ़ी थी और इसे आवाज़ दी थी। दुरैद उठ जाएं, देखें सुबह हो गई है, जल्दी से फ्रेश हो, फिर डॉक्टर के पास चलते हैं, वो इसके कांधा हिलाते बोली थी। सावी की आवाज़ सुन के उसने झट से आंखें खोली थी। कुछ देर वो इसे गायब दिमागी से देखता रहा, फिर जैसे उसे होश आया था। तुम यूनी नहीं गई? आंखें मसलते पूछा गया था। जाने लगी थी, फिर मामा ने बताया आपकी तबीयत ठीक नहीं है। इतना काम क्यों करते हैं आप? अपनी सेहत का भी ध्यान नहीं रखते, वो फिक्रमंद से बोली थी। बोलते हुए अब डांटने लगी थी। तुम जो हो मेरा ध्यान रखने के लिए, वो जेरे लब मुस्कुराया था। मैं तो हूँ, मगर जब मैं नहीं होती तब तो रखा करें, वो खफगी से बोली थी। अच्छा बाबा, ठीक है, आइंदा आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। ओके? हाँ हाँ ओके। अब जल्दी से फ्रेश होके आए और जल्दी और चलें डॉक्टर के पास। ओके तुम चलो, मैं आता हूँ, वो वॉशरूम की जानिब बढ़ते हुए बोला था। वो भी रूम से निकल गई। मुराद साहब और फरहाद साहब दो भाई थे। उन दोनों की शादियां माँ बाप की पसंद से हुई थी और वो खुश भी थे, क्योंकि दोनों की शरीक हयात बहुत अच्छी थी। मगर इनके माँ बाप जान बहर ना हो सके और आगे पीछे दोनों ही दुनिया से रुखसत हो गए थे। तब असवारा अभी पैदा नहीं हुई थी, जबकि उसका भाई शयान 5 साल का था, जबकि दुरैद जो कि फरहाद साहब का इकलौता बेटा था, वो भी 5 साल का था। दिन हंसी खुशी गुजर रहे थे। इन्हीं दिनों में असवारा पैदा हुई थी। उसका नाम फरहाद साहब ने रखा था। उन्हें ये छोटी सी गुड़िया बहुत पसंद थी। उनकी ख्वाहिश थी कि उनकी भी बेटी हो होती, लेकिन डॉक्टर ने दुरैद के पैदाइश पर ही कह दिया था कि हिना बेगम दुरैद की माँ दोबारा माँ नहीं बन सकती, क्योंकि दुरैद की पैदाइश के वक्त कॉम्प्लिकेशंस आ गई थी। इन्होंने असवारा को अपनी बेटी मान लिया था, जिसने उनकी बेटी की कमी पूरी कर दी थी, मगर वो ज़्यादा देर उस खुशी को मना नहीं पाए थे। असवारा जब 1 साल की हुई थी, तब फरहाद साहब और हिना बेगम का एक्सीडेंट हो गया था और दोनों जान की बाजी हार गए थे। तब दुरैद गुमसुम सा हो गया था, बहुत कम बोलता था, हर वक्त मामा को याद करता रहता, कभी बाबा के पास जाने की जिद करता। ऐसे में नादिया बेगम ने असवारा और शियान के साथ दुरैद को भी अपना बेटा मान लिया था और उसे प्यार से बहलाए, और वो असवारा के साथ जल्द ही बहल भी गया था। स्कूल से आने के बाद हर वक्त उसके साथ रहता। सावी निक ने भी असवारा को दुरैद ने ही दिया था। सावी में दुरैद की जान थी सावी में दुरैद की जान थी, अगर ये कहा जाए तो गलत ना होगा। हेलो, वो फ़ोन उठाते हुए बोला था। बॉस, मैं हैदर बोल रहा हूँ, दूसरी तरफ से कहा गया था। जानता हूँ, काम की बात करो। कुछ पता चला उसके बारे में? वो थके
تھکے لہجے میں بولا تھا۔ نہیں باس، کچھ بھی پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں ہے، میں نے ہر جگہ ڈھونڈا ہے مگر کہیں کوئی سراغ نہیں ملا، ڈرتے ڈرتے جواب دیا گیا۔ تو میں تمہیں پیسے کس کام کے دیتا ہوں؟ ایک چھوٹی سی لڑکی نہیں ڈھونڈ سکتے تم؟ وہ بولا نہیں تھا، ہڑا تھا۔ باس کوشش کر رہا ہوں، حیدر منمنایا تھا۔ کوشش نہیں، رزلٹ چاہیے مجھے، وہ حتمی لہجے میں بولا تھا۔ جی باس، حیدر دھیمے سے بولا تھا۔ وہ بے بسی سے فون رکھ چکا تھا۔ کہاں ڈھونڈوں میں تمہیں؟ پلیز واپس آ جاؤ، پھر جو چاہے سزا دینا، کم از کم میرے سامنے تو رہوگی۔ وہ درد بھرے لہجے میں بولا تھا۔ اس کے انداز میں ایک وحشت سی تھی۔ دریت فریش ہو کے نیچے آیا تو ساوی ناشتے کر چکی تھی۔ وہ بھی 10 منٹ میں ناشتہ کر کے فارغ ہوا تو ساوی کی طرف متوجہ ہوا۔ تم یونی نہیں گئی ابھی تک؟ اس نے آرام سے بیٹھی ساوی سے پوچھا تھا۔ نہیں، میں آپ کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس جاؤں گی، اس نے جواب دیا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، تم جاؤ۔ نہیں، آپ بالکل ٹھیک نہیں ہیں، اب اٹھیں جلدی، وہ ضدی لہجے میں بولی تھی۔ اچھا ایسا کرو، بیگ لے کر آؤ، اپنا واپسی میں تمہیں یونی چھوڑ دوں گا، وہ مراد صاحب اور نادیہ بیگم کی طرف دیکھتا ہوا بولا تھا جو ان کی باتوں پر مسکرا رہے تھے۔ ہاں ساوی بیٹا، دریت ٹھیک کہہ رہا ہے، مراد صاحب نے بھی تائید کی تھی۔ اوکے ٹھیک ہے، میری مانتا ہی کون ہے، وہ روٹھے لہجے میں بولی تھی۔ اب اتنا بڑا جھوٹ تو مت بولو، اس گھر میں سب سے زیادہ تمہاری ہی چلتی ہے، وہ شرارت سے بولا تھا۔ بس بچوں، چلو جلدی کرو، لیٹ ہو رہا ہے، نادیہ بیگم برتن سمیٹتے بولی تھی۔ اوکے اللہ حافظ، دونوں باہر نکلتے بولے تھے۔ ان دونوں کو ساتھ دیکھتے ہوئے نادیہ بیگم نے دل میں دونوں کی نظر اتاری تھی۔ ڈاکٹر سے دوائی لینے کے بعد وہ اسے یونیورسٹی چھوڑنے آیا تھا۔ ڈاکٹر نے تھکاوٹ کی وجہ سے بخار بتایا تھا اور ریسٹ کرنے کو کہا تھا۔ یونی پہنچ کے اس کے لیے دروازہ کھولا تھا اور وہ کسی ملکہ کی طرح باہر آئی تھی۔ آج آپ سارا دن آرام کریں گے، بالکل کام نہیں کریں گے؟ میں ماما سے پوچھ لوں گی اگر کہ آپ نے ریسٹ کیا یا نہیں، اور اگر نہیں کیا ہوگا تو پھر آپ کی خیر نہیں، وہ دھمکی دیتے ہوئے بولی تھی۔ جو حکم ملکہ عالیہ، خادم آپ کو شکایت کا موقع نہیں دے گا، وہ شرارت سے سینے پر ایک ہاتھ رکھے اس کے سامنے جھک کر بولا تھا۔ وہ سر پیچھے پھینک کر کھلکھلا کے ہنسی تھی اور وہ اس کی ادا پر فدا ہوا تھا۔ اوکے اب جاؤ اور دھیان سے پڑھنا، کوئی مسئلہ ہو تو فوراً مجھے بتانا۔ اوکے باس، وہ مسکرائی تھی۔ اللہ حافظ، وہ گاڑی کی طرف بڑھا تھا اور وہ اس کی پشت طرف دیکھتی اس انسان کو خدا کی امان میں دے رہی تھی جس میں اس کی جان بسی تھی۔ وہ یونی میں انٹر ہوئی تو اس نے ادھر ادھر نظر گھمائی مگر وہ آفت کی پڑیا اسے کہیں نظر نہ آئی۔ کہیں چھٹی تو نہ کر لی، وہ پریشانی سے بڑبڑائی تھی۔ نہیں میری جان، آپ جہاں ہم وہاں، اس کے بالکل کان میں بھاری آواز میں سرگوشی ہوئی تھی۔ کون ہو؟ وہ ڈر سے بری طرح چیخی تھی اور ہنسی کا ایک طوفان تھا جو اس آفت کی پڑیا کے منہ سے چھوٹا تھا۔ افراح، وہ اسے پاگلوں کی طرح ہنستے دیکھ کے اس کے پیچھے بھاگی تھی جو اب اس سے بچنے کو اس کے آگے آگے بھاگ رہی تھی۔ سب لوگ ان دو پاگلوں کو دیکھ کے ہنس رہے تھے جو اب ہانپتے ہوئے ایک جگہ دھڑام سے بیٹھے تھے اور ایک دوسرے کی طرف دیکھ کے ہنس رہے تھے۔ کب آئی تم؟ سانس بحال ہوتے ہی پوچھا گیا۔ جب تم اپنے سیاں جی کو دھمکا رہی تھی، شرارت سے کہا گیا۔ کیا تم میری باتیں سن رہی تھی؟ اس نے دانت پیسے تھے۔ میں نے تو نہیں سنی، خود میرے کانوں میں پڑ گئی تھی، اس نے ایک آنکھ دبائی تھی۔ اوف سدھر جاؤ تم، وہ بولی تھی۔ اجی ہم سدھر گئے تو ان کا کیا ہوگا جن کو ہماری شرارتوں سے پیار ہے، وہ بھرپور شرارت سے بولی تھی۔ بھاڑ میں جاؤ، وہ بنائی تھی۔ چلو ساتھ چلتے ہیں، مزے سے کہا گیا۔ افی، وہ بے بس ہوئی تھی۔ اچھا چلو بس، اسے ترس آ ہی گیا تھا۔ مہربانی، وہ اٹھتے ہوئے بولی تھی۔ کہاں؟ افریہ حیران ہوئی تھی۔ لیکچر نہیں لینا؟ او ہاں، میں تو بھول ہی گئی تھی، چلو جلدی کرو، سر نے کلاس میں انٹری نہیں ہونے دینا، پہلے ہی تم نے اتنا لیٹ کرا دیا، وہ فکر مند سے بولی تھی، آخر میں شرارت سے بولی تھی۔ کیا میں نے کیا کرایا؟ وہ چیخی تھی۔ اچھا آپ چلو، کلاس کے بعد ڈیسائیڈ کر لیں گے، اس نے جیسے احسان کیا تھا۔ تمہیں تو کلاس کے بعد پوچھوں گی، ساوی نے دانت پیستے دانتوں کے پیچھے وہ آفرا نامی چڑیل ہو۔ ہاں شوق سے، وہ اسے تنگ کر رہی تھی اور مزے کی بات کہ وہ ہو بھی رہی تھی۔ اور پھر کلاس میں جاتے ہی وہ شریف بچوں کی طرح بیٹھ گئے تھے، جیسے شرافت تو انہی پر ہی ختم ہوتی ہے۔
कमरे में अंधेरा छाया हुआ था, सिर्फ खिड़की से रोशनी छन के अंदर आ रही थी। वो रॉकिंग चेयर पर बैठा झूल रहा था, हाथ में सिगरेट पकड़े वो गहरा कश लेता धुआं फिजा में छोड़ रहा था, जिससे कमरे की घुटन बढ़ रही थी। अल्लाह अल्लाह कितनी दफ़ा कहा है मत पिया करें इस मनहूस को, जहर लगता है मुझे आपके हाथों में। इसकी गुस्से भरी आवाज़ उसके कानों में टकराई थी। आह, कितना तरस गया था वो इस आवाज़ को सुनने के लिए। आ जाओ, बस एक बार आ जाओ, एक बार ये सिगरेट छीन के फेंक दो, हक से रोको मुझे, बस एक बार आ जाओ, फिर कभी नहीं पीऊँगा। देखो तुम्हारे बगैर क्या हालत हो गई है मेरी, इस घर में दीवान वीरानी ने डेरे डाल लिए हैं। एक बार लौट आओ, फिर कोई गलती नहीं करूँगा, प्लीज़ खुदा के लिए आ जाओ। मेरी गलती की इतनी बड़ी सज़ा मत दो मुझे, मर जाऊँगा तुम्हारे बगैर। वो रो रहा था, तड़प रहा था, जिसे जैसे खुदा के सिवाय कोई देखने वाला ना था, और जिसे वो गलती कह रहा था वो गलती थी नहीं, वो गलती नहीं, गुनाह था जो वो गलती से कर बैठा था। और गुनाहों की माफ़ी नहीं, सज़ा मिला करती है। वो यूनि से वापस आई तो पोर्च में गाड़ी खड़ी थी जिसे वो पहचान चुकी थी। वो खुशी से अंदर की तरफ बढ़ी थी। लाउंज में ही सब मौजूद थे। एक सोफे पर इसके मामू और मामी बैठे थे, जबकि दूसरे डबल सीटर सोफे पर इसके मामू का बेटा अशर और दुरैद बैठे आपस में बातें कर रहे थे, जो कि ज़्यादातर बिजनेस के बारे में ही थी। जबकि आनिया जो कि ना सिर्फ इसकी कज़न थी बल्कि इन दोनों की आपस में बहुत अच्छी दोस्ती भी थी। वो इस वक्त किचन में नादिया बेगम की हेल्प के साथ साथ दुनिया जहाँ की बातें भी कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम, इसने ज़ोर से सबको मुश्तरका सलाम किया था, जिसका सब ने इकट्ठे ही जवाब दिया था। आप लोग कब आए और आने से पहले बताया भी नहीं, वो सबसे मिलते हुए अपनी मुमानी के पास बैठते हुए खफगी से बोली थी। भाई, हमने सोचा कि अपनी बेटी को सरप्राइज़ दिया जाए, उसके मामू बोले थे। सावी की शिकायत पे सब मुस्कुराए थे, मगर अशर के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट थी और वो गौर से सावी को देख रहा था। उसकी ये हरकत और किसी ने तो नहीं बल्कि मगर दुरैद ने शिद्दत से नोट की थी और इसे इतना नागवार गुजरा था, ये खुदा के अलावा इसका दिल ही जानता था। इसने अशर को बातों में लगा के उसका ध्यान सावी से हटाया था। कोई इसकी सावी को गौर से देखे उसे कहाँ गवारा था, और अशर ने भी इस पर से नज़र हटा ली थी, जिस पर इसने सुकून का सांस लिया था। सावी, जाओ आनिया से मिल लो, वो किचन में है। इसने सावी को मंजर से हटाना चाहा, जिसमें वो कामयाब भी हुआ। जी, मैं इससे मिल के आती हूँ, वो वहाँ से उठते हुए बोली थी। वो किचन में दाखिल हुई तो वो नादिया बेगम और आनिया किसी बात पर हंस रही थी। इसने जाके पीछे से उसे हक किया था। आ गई तुम, वो इसकी तरफ मुड़ते हुए बोली थी। हाँ जी, आ गई मैं, अब चलो यहाँ से अंदर चल के बातें करते हैं, वो इसे बाहर ले जाती बोली थी। सावी बेटा, पहले फ्रेश हो जाओ जाके, फिर डिनर के बाद जितनी चाहे बातें करना। नादिया बेगम इसका रुख इसके कमरे की तरफ मोड़ते हुए बोली थी। ओके मामा, जा रही हूँ। वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी, जबकि अनाया नादिया बेगम के साथ मिलकर डिनर के टेबल सेट करने लगी थी। वो जब फ्रेश होके बाहर आई तब तक सभी डाइनिंग टेबल पर बैठ चुके थे। वो अपनी सीट पर बैठ गई, जो कि दुरैद के दाएं तरफ थी, जबकि सावी की बिल्कुल सामने अशर बैठा था और उसके साथ ही आनिया बैठी थी। भाई साहब, शयान कब तक आ रहा है वापस? सावी के मामू ने शयान के बारे में पूछा था, जो MBA करने के लिए लंदन गया था। वक़ार, मेरी बात हुई थी इससे, ये आखिरी सेमेस्टर है इसका, जल्द ही वो यहाँ होगा हमारे पास, वो इन्हें बता रहे थे। शायन के ज़िक्र पर आनिया का चेहरा सुर्ख पड़ा था और इसके चेहरे के बदलते रंग सावी से छिपे नहीं रहे थे। अब वो दिल ही दिल में इसे तंग करने की प्लानिंग करने लगी थी। इसके बाद इस बात से अनजान कि खुद वो अशर की गहरी निगाहों के सार में थी। वो खुद तो अनजान थी, मगर उसके पास बैठा वो शख्स जिसकी इस चिड़िया में जान थी, वो अनजान नहीं था और इस वक्त वो बहुत जब्त किए बैठा था। वरना दिल तो इसका कर रहा था कि एक हाथ जड़ ही दे इसके मुंह पर। उसे कोई ज़ाती परखाश नहीं थी अशर से, बस वो सावी के मामले में ऐसा ही हो जाता था। किसी की गलत निगाह इसकी तरफ बर्दाश्त भी नहीं कर सकता था।
वो अशर को गुस्से से घूर रहा था। शायद उसे भी एहसास हो गया था, इसीलिए वो सावी पर से नजरें हटा गया। वो घर में दाखिल हुआ तो इसी सन्नाटे ने उसका इस्तकबाल किया था जिसने इस घर को पिछले 3 सालों से घेरा हुआ था। बुआ, उसने बुआ को आवाज़ लगाई थी। जी बेटा। बुआ इसके सामने ही खड़ी हो गई थी। डिनर रेडी है? इसने सवालिया अंदाज में पूछा था। जी बेटा तैयार है, आप फ्रेश हो जाएं, मैं खाना लगाती हूँ। वो इसे कहकर किचन की तरफ मुड़ गई थी। वो कमरे की तरफ बढ़ा था। इसके कमरे में भी वैसा ही सन्नाटा और वहशत थी जैसे इसके दिल में थी। ये लें आपकी चाय। कोई आवाज़ इसके कानों में टकराई थी। अरे आज हम आइसक्रीम खाने जाएंगे। वो आवाज़ फिर से आई थी। नहीं बिल्कुल नहीं, आप मेरी पसंद का ड्रेस पहनेंगे। वो आवाज़ हर जगह थी जो इसे सुनाई दे रही थी। वो दीवानों की तरह इस आवाज़ वाली को पूरे कमरे में ढूंढ रहा था जो कहीं नहीं थी। बेटा खाना लग गया है, आ जाओ। इससे पहले कि वो फिर उस वहशत में खोता, बुआ की आवाज़ दरवाजे के उस पार सुनाई दी थी जो इसे बुला के वापस चली जा चुकी थी। उनको खाना खिलाया? डाइनिंग टेबल पर बैठते हुए पूछा था। जी खिला दिया था कि कुछ देर पहले। वो खाना सर्व करते हुए बोली थी। इसने बस सर हिला दिया था। खाना खाने के बाद वो इसके कमरे की तरफ बढ़ा गया था। वो हस्बे मामूल बिस्तर पर लेटी हुई थी। इन्हें देख के उसके दिल में नदामत और पछतावा और बढ़ गया था। वो जाग रही थी। उसे देख के मुंह फेर लिया था। उसका दिल कट के रह गया था। कहाँ वो वक्त था जब वो उससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करती थी और आज वो उसी से मुंह फेर रही थी। माफ़ कर दे मुझे प्लीज़, थक गया हूँ, बहुत अकेला हो गया हूँ। कोई नहीं है आपके सिवा मेरा। मेरे पास सब अकेला मेरे पास सब अकेला छोड़ गए आप तो मुंह मत मोड़े। वो दर्द भरे लहजे में बोला। मैं माफ़ कर दूंगी तुम्हें तब जब तुम उसको ढूंढ कर मेरे सामने लाओगे। वो हनूस चेहरा दूसरी तरफ किए बोली थी। बहुत जल्द ले आऊँगा उसे, आप दुआ करें कि वो जल्दी मिल जाए। वो उनके हाथ चूमता हुआ बोला और बाहर निकल गया। वो उसे भीगी आंखों से देखती रह गई थी और फिर आंखें मूंद गई थी जिनके बार वो अपनी मुस्कुराहट बिखेरे खुश नज़र आ रही थी। वो डिनर के बाद आनिया को लेकर कमरे में आ गई थी। इसका कमरा बेबी पिंक और पर्पल कलर के कॉम्बिनेशन से पेंट किया गया था। खिड़कियों के पर्दे और बेडशीट तक का कलर भी बेबी पिंक और पर्पल था। बेड के दाईं तरफ ड्रेसिंग जबकि बाईं तरफ फासले पर कपड़े थे। कबर्ड था। एक साइड पे अटैच बाथरूम था। फ्लोर पर पर्पल कलर का ही नरम व मुलायम कारपेट बिछा हुआ था। पूरा कमरा नफासत की मिसाल था। वो अनाया को लिए बेड पर बैठ गई ताकि आराम से बातें कर सके। पता है मैं शायान भाई को बहुत मिस करती हूँ, वो शरारत से बोली थी। अच्छा आनिया एक बार फिर शायान के नाम पर सुर्ख हुई थी। हाँ ना, क्यों तुम नहीं करती? वो मायनी खैजी से बोली थी। मैं क्यों करूँगी इन्हें मिस? वो बुरी तरह झींपी थी। अरे तुम्हारे कज़न है तो तुम क्यों नहीं याद करती? वो थोड़ा खफगी से बोली थी। हाँ हाँ करती हूँ याद, कज़न है ना। वो कंफ्यूज हुई थी। हाँ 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 यार तुम कितनी अच्छी लगती हो, शर्माते हुए सावी शरारत से बोली थी। मम्मा मतलब अटकी मतलब वो अटकी, मतलब ये कि मुझे पता है कि तुम शायान भाई को पसंद करती हो, मगर पता नहीं वो तुम्हें पसंद करते हैं या नहीं, या शायद वो किसी गोरी को पसंद करते हुए लंदन में किसी गोरी को पसंद करते हों लंदन में। वो शरारत से सरगोशी में बोली थी। नहीं वो ऐसा नहीं है, वो किसी गोरी को पसंद नहीं कर सकते, वो सिर्फ मुझे ही। रवानगी से बोलते हुए वो एकदम चुप हुई थी और सावी की तरफ देखा जो इसकी तरफ ही देखती मुस्कुरा रही थी। बोलो बोलो, चुप क्यों हो गई? बोलो ना कि वो सिर्फ तुम्हें पसंद करते हैं, वो इसे छेड़ते हुए बोली थी। सावी वो दोनों हाथ में मुंह छिपा गई थी। हाँ हाँ हमेशा खुश रहो, मैं मामा से ज़रूर बात करूँगी कि वो सिर्फ तुम्हें ही मेरे भाभी बनाए, वो इसे गले लगाते हुए बोली थी। इंशाल्लाह मैं ही बनूंगी तुम्हारी भाभी। अनाया उसके गले लग गई थी। दिल में बोली इस बात से अनजान के कभी कभी वो नहीं होता जो हमने सोचा होता है, बल्कि वो होता है जो किस्मत में लिखा होता है। अब उसकी किस्मत में शायान का साथ लिखा था या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बता सकता था, जिसके आने में अभी वक्त था।
आनिया उसके कमरे में ही सोई थी। उसके सोने के बाद वो धीरे से उठती और दबे पांव कमरे से बाहर निकल ली थी। उसका इरादा दुरैत के कमरे में जाकर उसकी खैरियत पूछने का था। पूरा लाउंज अंधेरे में डूबा हुआ था। बस खिड़कियों से आती चांद की रोशनी ही लाउंज को थोड़ा बहुत रोशन कर रही थी। सावी का कमरा ऊपर था। इसके साथ वाला कमरा शायान का था, जो रहता तो अक्सर बंद ही था, मगर नादिया बेगम रोज़ इसकी अपनी निगरानी में सफाई करवाती थी। लेकिन आज वहाँ अशर ठहरा हुआ था, जबकि दुरैत का कमरा नीचे था और उसके साथ वाला कमरा नादिया बेगम और मुराद साहब का था। जबकि एक साइड पर किचन था। लाउंज का काफ़ी बड़ा था, जिसके दरमियान में सोफ़े और टेबल्स रखे हुए थे और एक तरफ टीवी एरिया बनाया गया था और इससे ज़रा फासले पर गेस्ट रूम था, जहां वक़ार साहब और हिना बेगम ठहरे थे। वो दुरैत के कमरे की तरफ बढ़ी थी। इस वक्त रात के 11 बज रहे थे। कमरे के बाहर पहुंचकर उसने हल्की सी दस्तक दी, मगर कोई जवाब नहीं आया। उसने फिर से ज़रा ज़ोर से दस्तक दी, मगर फिर भी कोई जवाब नहीं आया। वो मायूस हुई, मगर फिर भी 15 मिनट तक वहाँ खड़ी इंतज़ार करती रही, मगर ना दुरैत जागा था, ना वो जगा। मगर ना दुरैत को जागना था, ना वो जागा। शायद सो गए हैं, उसने अफसुर्दगी से सोचा। अब सुबह ही उनकी तबीयत का पूछूंगी। वो बड़बड़ाते हुए वापस जाने को मुड़ी। सावी अभी वो लाउंज में पहुंची ही थी कि पीछे से आवाज़ सुन के वो एकदम डर गई थी। अशर भाई, आप डरा दिया मुझे, वो धक धक करते दिल पर हाथ रखते हुए बोली थी। हाँ, वो मैं पानी पीने आया था तो तुम दिख गई। इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? वो जवाब देते हुए सवालिया हुआ था। कुछ नहीं, बस नींद नहीं आ रही थी तो सोचा लाउन में टहल आऊं, वो बड़बड़ाती हुई बोली थी। चलो फिर मैं भी चलता हूँ तुम्हारे साथ, वो इसकी तरफ बढ़ता हुआ बोला था। नहीं, अब तो मुझे नींद आ गई है अशर भाई, मैं वापस ही जा रही थी कि आपने आवाज़ दे दी थी। वो इसकी बात सुन के बौखला गई थी और जल्दी से बोली थी। वेल ओके, तुम जाओ, फिर सो जाओ, सुबह मिलते हैं, वो मुस्कुराता हुआ बोला था। जी गुड नाइट, वो वापस मुड़ती हुई बोली थी। गुड नाइट, वो इसके पीछे से बोला था और अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। इनके जाने के बाद दुरैत भी खिड़की जो कि लाउंज की तरफ खुलती थी, इसे बंद करता हुआ बेड की तरफ बढ़ गया था। वो तभी जाग गया था जब सावी ने दरवाजे पर दस्तक दी थी और वो जानता था कि दरवाजे पर कौन है। वो अपनी चिड़िया के हर अंदाज को पहचानता था। इसे पता था कि वो इसकी खैरियत पूछने ज़रूर आएगी, मगर वो काफ़ी लेट हो गई थी। अब घर में मेहमान आए हुए थे। अगर कोई रात के इस वक्त सावी को इसके कमरे में निकलते देख लेता तो पता नहीं सावी के किरदार पर क्या क्या बातें बनाता। और दुरैत को हरगिज़ ये गवारा नहीं था कि उसकी वजह से उसकी चिड़िया के बारे में कोई कुछ बोले। घर वाले तो जानते थे कि वो आपस में कितने क्लोज हैं और दोनों एक दूसरे के बगैर सांस भी नहीं लेते, मगर वो दूसरों को बातें बनाने का मौका नहीं देना चाहता था, इसलिए उसने दरवाज़ा नहीं खोला। मगर फिर भी सावी 15 मिनट दरवाजे पर आस लगाए खड़ी रही, जिस पर उसे सावी पे बेइंतहा प्यार आया था। जब वो वापस गई तब उसने दरवाज़ा खोला था, लेकिन लाउंज के दरमियान में सावी को अशर के साथ देख के वही रुक गया था और ख़ुद पे बहुत मुश्किल से ज़ब्त किया था, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि सावी रात के इस पहर अशर के साथ हो। वो वहाँ से हट के खिड़की की तरफ आया था, जहाँ से उन दोनों की आवाज़ें साफ सुनाई दे रही थी। जहाँ उसे सावी के झूठ पे हंसी आई थी कि वो टहलने आई थी, वही उसे अशर की आस के साथ इसके साथ टहलने की ऑफ़र पे गुस्सा आया था। इसका कोई बंदोबस्त करना पड़ेगा, ज़्यादा ही मेरी चिड़िया में इंटरेस्ट ले रहा है, वो बड़बड़ाते हुए खुद से बोला था। फिर जब सावी वापस के लिए पलट गई तब वो भी सुकून की सांस लेता वापस बेड पर आया था और अपनी चिड़िया के बारे में सोचते सोचते कब उसकी आंख लग गई उसे पता ही नहीं चला। अगली सुबह वो जल्द उठ गई थी, क्योंकि आज उसकी इम्पॉर्टेंट असाइनमेंट थी। वो फ्रेश होके नीचे पहुंची तो तकरीबन सभी डाइनिंग टेबल पर पहुंच चुके थे। वो हमेशा की तरह प्रोग्राम लग रही थी। सर पे हिजाब पहने
गहरी बड़ी बड़ी काली आंखें जिनमें काजल की हल्की सी लकीर सजी थी जो इसकी आंखों को और खूबसूरत बना रही थी। छोटी सी नाक और तीखे नैन नकोर समेत वो ऐसी लड़की थी जिसमें देखने वाले को इंटरेस्ट अट्रैक्शन फील होती थी। दुरैद वहाँ मौजूद नहीं था। वो भी सबको सलाम करके बैठ गई थी और जल्दी जल्दी नाश्ता करने लगी थी। आराम से खाओ बेटा, किस बात की जल्दी है? नादिया बेगम टपकते हुए बोली थी। मामा आज जल्दी जाना है, एक बहुत ज़रूरी असाइनमेंट जमा करवानी है, वो हनूस जल्दी जल्दी खाते हुए बोली थी। बेटा आज तो ना जाती, हम तो तुमसे मिलने आए हैं और तुम यूनिवर्सिटी जा रही हो, हिना बेगम खफीय से बोली थी। मैं जल्दी आ जाऊंगी, अगर ज़रूरी ना होता तो नहीं जाती, वो उनकी तरफ देखते हुए बोली थी। पर बेटा ड्राइवर तो छुट्टी पे है, जाओगी कैसे? किसके साथ? नादिया बेगम ने पूछा था। ओ नो, आज ही छुट्टी करनी थी ड्राइवर को भी, वो परेशानी से बोली थी। कोई बात नहीं, मैं छोड़ आता हूँ, अशर ने ऑफ़र की थी। ठीक है, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, सावी अपना बैग ले लो, मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूँगा। वो अभी अशर को हाँ में जवाब देती उससे पहले ही दुरैद उसके बात काटते हुए बोला था, जो अभी वहाँ आया था, बल्कि ब्लैक कलर का पैंट कोट, वाइट शर्ट और ब्लैक ही शेड्स वाली टाई लगाए हुई थी। बालों को जेल लगा के सेट किया था। ब्राउन कलर की आइज़ जो कि इसकी माँ पे गई थी जहानत से चमक रही थी। गंधमी रंगत सतवा नाक और चेहरे पर हल्की हल्की हेज़ल बियर्ड्स इसे पुरकशिश बनाती थी। वो हैंडसम था, मगर जितना हैंडसम था इतना ही बेनियाज भी था। इस वक्त भी वो माहौल पर छाया हुआ लगा था। दुरैद को देख के अशर का मूड एकदम ख़राब हुआ था। वो खुद भी एक खूबरूह जवान था, मगर दुरैद के सामने उसकी पर्सनैलिटी दब सी जाती थी। सावी ने उसके चेहरे की तरफ देखा जो मामूल से ज़्यादा संजीदा था। इन्हें क्या हुआ है, दिल में सोचा। मगर बेटा तुमने अभी नाश्ता भी नहीं किया और तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं, नादिया बेगम परेशानी से बोली थी। मैं ठीक हूँ चच्ची जान, आप मेरी फ़िक्र मत करें, और नाश्ते में ऑफिस में ही कर लूँगा, वो उन्हें मुतमईन करता हुआ बोला था। ठीक है, ध्यान रखना अपना और खैर से जाओ, वो इसे ताकीद करती हुई बोली थी। अल्लाह हाफिज़। दोनों सलाम करते हुए बाहर निकल गए थे और अशर नागवारी से ये सब देख रहा था। उसे बिल्कुल पसंद नहीं आया था यूँ दुरैद का खुद आकर सावी को ले जाने की बात करना। जल्दी मामा से बात करनी पड़ेगी, सावी तो सिर्फ मेरी है, इसे तुम्हारा तो नहीं होने दूंगा। दुरैद फरियाद अहमद वो दिल में हंसता हुआ बोला था, जैसे ये तो बहुत आसान था ना। आज गाड़ी में बिल्कुल खामोशी थी, जो कि खिलाफ मालूम थी। जैसे वो दोनों बातें करते हुए जाते थे, इसके बरअक्स आज दोनों खामोश थे। दुरैद का ये रवैया उसे उलझा रहा था। वापसी पे भी मैं ही लेने आऊँगा। बिला आखिर खामोशी टूटी थी। जी, वो धीमे से बोली थी। तबीयत ठीक है? वो फिक्रमंदी से नरम लहजे में पूछ रहा था। मेरी तबीयत तो ठीक है, मगर आपको क्या हुआ है? सवाल के बदले सवाल हुआ था। मुझे क्या होना था, तुम्हारे सामने तो हूँ बिल्कुल ठीक, वो लापरवाही से बोला था। नहीं, आप रोज़ जैसे तो नहीं हैं, आज इतने संजीदा, और डाइनिंग टेबल पर भी आपने अजीब बिहेव किया है। मैं अशर भाई के साथ आ जाती, आप वैसे भी ठीक नहीं थे, वो हैरानगी से बोल रही थी। क्यों आ जाती तुम इसके साथ? तुम सिर्फ मेरे साथ आओगी, मेरे साथ जाओगी, किसी और को कोई हक़ नहीं समझी? किसी और का कोई हक़ नहीं समझी तुम, और आइंदा एहतियात करना, मुझे नहीं पसंद तुम्हारा इसके साथ हंसना बोलना। वो शिद्दत पसंद से बोल रहा था और वो हैरत से गिंग बैठी थी। क्या हो गया है आपको? वो मेरे कज़न है और भाई भी, वो हैरत से भरे लहजे में बोली थी। वॉट एवर, वो जो भी है, जो मैंने कहा है, बस इस बात का ध्यान रखना और मूड ठीक करो अपना। वापसी पे लंच बाहर करवाऊंगा और इसके बाद शॉपिंग भी करेंगे, ठीक है? वो इससे पूछ रहा था। ठीक है, मगर सिर्फ लंच, शॉपिंग की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास सब कुछ है। सब कुछ तो है, वो शॉपिंग से मुँह मना करती बोली थी। ठीक है, जैसी मेरी चुड़िया की मर्ज़ी, वो लाड से बोला था।
اس کے چڑیا کہنے پر وہ ہمیشہ کی طرح کھلکھلا کے ہنسی تھی اور ہوا بھی ایسا تھا، وہ کھلکھلا کے ہنس دی تھی۔ میں چڑیا ہوں؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ ہاں میری یعنی درید فریاد احمد کی چڑیا، وہ معنی خیزی سے بولا تھا، اور وہ اپنا سرخ ہوتا چہرہ کھڑکی کی طرف موڑ گئی تھی کہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ابھی درید کو اس کے دل کے راز کی بھنک بھی پڑے۔ کیا پتہ اس کے دل میں ساوی کے لیے کچھ تھا یا وہ صرف اسے اپنی دوست سمجھتا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے دل کے جذبات سے انجان تھے۔ وہ آفس پہنچا تو 10 بج چکے تھے۔ آج کل وہ لیٹ آفس آ رہا تھا کیونکہ کام کرنے کو اس کا دل نہیں کرتا تھا۔ ہر وقت اس کے بارے میں سوچتا رہتا تھا کہ وہ کہاں ہوگی، ٹھیک بھی ہوگی یا نہیں۔ وہ تو باہر کی دنیا کے بارے میں جانتی بھی نہیں تھی کہ کیسے کیسے حیوان باہر منہ کھولے بیٹھے رہتے ہیں کہ کب کوئی شکار ہاتھ لگے۔ جب کبھی ایسی سوچیں اس کے ذہن میں آتی تو وہ کانپ سا جاتا تھا اور شدت سے اس کے لیے دعائیں مانگتا تھا کہ وہ جہاں کہیں بھی ہو ٹھیک ہو، اس کو ایک ہلکی سی آنچ بھی نہ آئے۔ جب پچھتاوا حد سے بڑھ جاتا تو خدا سے اپنی موت کی دعائیں مانگتا، اپنے لیے سزا مانگتا، یہ بھول جاتا کہ یہ سزا ہی تو تھی کہ وہ اس سے دور تھی۔ وہ کیبن کا دروازہ کھول کے اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے ہی اس کا سیکریٹری بھی داخل ہوا جس کے ہاتھ میں کافی فائلز تھی۔ سر ان فائلز پہ آپ کی سائن چاہیے۔ وہ جب اپنی کرسی پہ بیٹھ گیا تو سیکریٹری فائلز کو ٹیبل پر رکھتا ہوا بولا تھا، ٹھیک ہے میں کر دیتا ہوں، تب تک اس ہفتے کی ساری رپورٹ لے کے آؤ۔ وہ فائلز کو اپنی طرف کھسکاتا بولا تھا۔ جی سر۔ وہ سر ہلاتا واپس مڑ گیا تھا۔ وہ فائلز کو پڑھ رہا تھا اور جو فائل کمپلیٹ ہوتی اس پہ سائن کر کے ایک طرف رکھتا جا رہا تھا۔ ابھی وہ اسی کام میں مصروف تھا کہ ڈور پر دستک ہوئی تھی۔ کم ان، وہ مصروف سا بولا تھا۔ السلام علیکم سر۔ حیدر کی آواز سن کے اس نے سر اٹھایا تھا۔ تم اس وقت خیریت؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا تھا۔ جی سر، وہ آپ کو بہت ضروری بات بتانی ہے، وہ کرسی پر بیٹھتا ہوا بولا تھا۔ تم وہ ضروری بات بغیر تمہید باندھے بھی بتا سکتے ہو، وہ طنز کرتے بولا تھا۔ جی سر، وہ جو تصویر آپ نے دی تھی نا، پتہ چلا ہے کہ 8 ماہ پہلے اس لڑکی کا روڈ ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور جس گاڑی سے اس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہی لوگ اسے ہسپتال لے کر گئے تھے۔ اس کے بعد اب وہ لڑکی زندہ ہے یا نہیں اس بارے میں کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ وہ شرمندہ ہوتے ہوئے ساری بات تفصیل سے بتا گیا تھا۔ اوہ! وہ جیسے جیسے اس کی بات سن رہا تھا ویسے ویسے اسے اپنا دل ڈوبتا محسوس ہوا تھا۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ وہ زندہ ہے سمجھے تم؟ زندہ ہے؟ وہ کچھ نہیں ہو سکتا اسے۔ وہ ایک دم چیختا ہوا بولا کہ 1 منٹ کے لیے حیدر بھی بوکھلا گیا تھا۔ جی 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 سر، وہ زندہ ہے، زندہ ہی ہوگی، میں بہت جلد پتہ کر لوں گا، آپ فکر مت کریں۔ وہ اس کی حالت پر افسوس کرتا اسے تسلی دیتا ہوا بولا تھا۔ ہاں وہ ٹھیک ہوگی، اتنی دعائیں مانگی ہیں میں نے اس کے سلامتی کے لیے، خدا میری دعائیں رائیگاں نہیں جانے دے گا، وہ بالکل ٹھیک ہوگی۔ وہ خود کو سنبھالتا ہوا بولا تھا۔ جی انشاءاللہ سر، حیدر جواباً بولا تھا۔ اس گاڑی کا پتہ چلا جس سے ایکسیڈنٹ ہوا تھا؟ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا تھا۔ نہیں سر، وہ وہاں جنہوں نے ایکسیڈنٹ ہوتے دیکھا تھا ان کا کہنا ہے کہ اتنی پرانی بات ہے، گاڑی کا نمبر کیسے یاد رہ سکتا ہے؟ حیدر نے بتایا تھا۔ ٹھیک ہے، تم کوشش جاری رکھو اور مجھے ساری رپورٹس کرو، اب جا سکتے ہو تم۔ وہ کرسی کی پشت سے ٹیک لگاتے ہوا بولا تھا۔ جی باس۔ وہ اسے سلام کرتا واپس مڑ گیا تھا۔ اسی وقت سیکریٹری اندر داخل ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک فائل تھی۔ یہ فائل مجھے دو اور جا کے اپنا کام کرو، میں گھر جا رہا ہوں اور یہ فائل میں کل دیکھوں گا، اور دھیان رکھنا یہاں کوئی بھی مسئلہ ہو مجھے بتانا۔ وہ فائل کو ڈرا میں رکھ کر لاک کرتا ہوا بولا تھا۔ جی سر، سیکریٹری نے مؤدبانہ جواب دیا تھا اور اس کے پیچھے ہی باہر نکل گیا۔ وہ یونیورسٹی پہنچی تو خلاف توقع افرا اسے سامنے ہی نظر آ گئی تھی، جبکہ ہمیشہ وہ اچانک کہیں سے نمودار ہو کے اسے ڈرا دیتی تھی، اور آج وہ گراؤنڈ میں سامنے ہی بیٹھی تھی۔ وہ ناک کی سیدھ میں چلتی ہوئی بغیر ادھر ادھر دیکھے اس کی طرف بڑھی جو کہ سوچوں میں گم گراؤنڈ کی گھاس نوچنے میں مگن تھی۔ وہ دھپ سے اس کے پاس بیٹھ گئی تھی، لیکن اس نے ساوی کے آنے کا کوئی نوٹس نہیں لیا تھا۔ آفی، وہ اس کا کندھا جھنجھوڑتے ہوئے بولی تھی۔
ہاں کیا ہوا؟ وہ جیسے نیند سے جاگی تھی۔ میں تو ٹھیک ہوں، مگر تمہیں کیا ہوا ہے؟ کہاں کھوئی ہوئی ہو؟ وہ اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تھی، جس پہ پریشانی کے واضح آثار تھے۔ ساوی میرے بابا، وہ اتنا کہتے ہوئے رو پڑی تھی۔ کیا ہوا ہے انکل کو؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ وہ اس کا کندھا سہلاتے ہوئے بولی تھی۔ وہ ٹھیک نہیں ہے ساوی، ڈاکٹر نے کہا ہے کہ انہیں بلڈ کینسر ہے، وہ بھی لاسٹ سٹیج پر۔ ان کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ وہ روتے ہوئے پوری بات بتا گئی تھی۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ وہ تو بالکل ٹھیک تھے، اور تمہیں پتہ نہیں چلا کہ ان کو کوئی بیماری ہے؟ وہ پریشانی سے پوچھ رہی تھی۔ بابا نے کبھی محسوس ہی نہیں ہونے دیا کہ وہ ٹھیک نہیں ہیں۔ انہیں پتہ تھا کہ ان کو یہ خطرناک بیماری ہے، مگر انہوں نے مجھے کبھی کچھ نہیں بتایا تھا۔ تم جانتی ہو نا، ان کے علاوہ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ ماما، میں کیسے رہوں گی ان کے بغیر؟ ایک بار بھی میرا نہیں سوچا انہوں نے ان کے بعد میرا کیا ہوگا؟ وہ ساوی کے گلے لگتے روتے ہوئے بولی تھی۔ وہ سچ ہی تو کہہ رہی تھی، اس دنیا میں اس کے بابا کے علاوہ اس کا کوئی ہی نہیں تھا۔ اس کے ماں اور باپ دونوں ہی اکلوتے تھے، اور ان کی شادی بھی پسند سے ہوئی تھی۔ افرا کے بعد ان کو خدا نے اور اولاد سے نہیں نوازا تھا، اور اس طرح ان دونوں کی اولاد بھی اکلوتی تھی۔ اس کے دادا دادی تو اس کے بچپن میں ہی چل بسے تھے، مگر نانا نانی جب وہ 16 سال کی ہوئی تھی تب انہیں اکیلا کر گئی تھی۔ وہ وقت نے وقت پہ ہی ان کو اس دنیا سے رخصت کر دیا تھا۔ اس کے ماما کی ڈیتھ بھی 3 سال پہلے ہوئی تھی، اور اب اس کے پاس صرف اس کے بابا ہی تھے، اس کی زندگی کا واحد سہارا، اس کی جینے کی وجہ۔ جب وہ ہی نہیں رہیں گے تو وہ جی کر کیا کرے گی؟ ایسے مت بولو آفی، وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ مایوس مت ہو، خدا ہے نا، وہ سب ٹھیک کرے گا۔ اور تم اکیلی نہیں ہو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ ماما بابا ہم سب تمہارے اپنے ہیں، وہ اسے تسلی دیتے ہوئے بولی تھی۔ خدا پہ ہی بھروسہ ہے اب تو، اور تم میری زندگی ہو۔ افریہ اس کے گلے لگتی بولی تھی۔ چلو اٹھو اب یہاں سے، چل کے منہ ہاتھ دھو، اور ٹینشن بالکل مت لو۔ اللہ بہت بڑا کارساز ہے، وہ کبھی انسان کی طاقت سے زیادہ نہیں آزماتا، وہ اسے سمجھا رہی تھی۔ بے شک، اور وہ سمجھ بھی گئی تھی۔ پھر وہ اسے واش روم کی طرف لے کے گئی تھی تاکہ اس کا حلیہ درست کرے، اس کے بھی ابھی ان کو کلاس بھی لینی تھی۔ ساوی ابھی یونی سے واپس نہیں آئی تھی۔ حنا بیگم اور وقار صاحب اس وقت نادیہ بیگم اور مراد صاحب کے کمرے میں موجود تھے۔ مراد صاحب اور وقار صاحب بزنس کی باتیں کر رہے تھے، جبکہ نادیہ بیگم اور حنا بیگم گھریلو باتوں میں مصروف تھیں۔ نادیہ، میں تم سے کچھ ضروری بات کرنا چاہتی ہوں، حنا بیگم دھیمے سے بولی تھی۔ جی بھابی، کہیے کیا بات کرنی ہے؟ وہ ان کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ تم نے شایان اور ساوی کی شادی کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ شادی کے بارے میں وہ حیران ہوئی تھی۔ ہاں، اب دیکھو دونوں بچے ہی اب بڑے ہو چکے ہیں، تم ان کی شادی بھی تو کرنی ہے نا، حنا بیگم سمجھانے والے انداز میں بولی تھی۔ ساوی تو ابھی بس 20 سال کی ہوئی ہے بھابی، اور ابھی وہ پڑھ رہی ہے۔ میں اتنی جلدی اس کی شادی نہیں کرنا چاہتی، اور شایان سے میں نے پوچھا تھا، وہ ابھی شادی نہیں کرنا چاہتا، وہ پہلے اپنا کیریئر بنانا چاہتا ہے۔ نادیہ بیگم نے جواب دیا تھا۔ کیریئر کیا بنانا ہے؟ اچھا خاصا تو بزنس ہے بھائی صاحب کا، اور شادی آج نہیں تو کل کرنی ہی ہے نا، حنا ناگواری سے بولی تھی۔ جی بھابی، کرنی ہے شادی، مگر جب میرے بچے راضی ہوں گے تب، میں ان پر اپنا کوئی فیصلہ مسلط نہیں کرنا چاہتی، اب کہ انہوں نے صاف جواب دیا تھا۔ ہاں تو میں کون سا ابھی کہہ رہی ہوں، جب وہ راضی ہوں گے تبھی کریں گے، اور ابھی تو میری آنیہ بھی پڑھ رہی ہیں۔ حنا بیگم نے کہا تو وہ انہیں دیکھ کر رہ گئی تھی۔ مطلب میں سمجھی نہیں آپ ہی کی بات؟ نادیہ بیگم سوالیہ ہوئی تھی۔ مطلب یہ کہ آج کا دور اتنا اچھا نہیں ہے، اب شادی کرنی ہے تو ضروری ہے کہ غیروں میں کی جائے، اس لیے میں تم سے ساوی کے لیے اشر کا اور آنیہ کے لیے شایان کا رشتہ مانگ رہی ہوں، اب کہ انہوں نے صاف الفاظ میں اپنی بات کہی تھی۔ اور ان کی بات سن کے نادیہ بیگم ہکا بکا رہ گئی تھی۔ انہیں کہاں امید تھی کہ ان کے بھائی اور بھابھی اس طرح کی بھی خواہش رکھتے ہوں گے۔ معاف کیجیے گا بھابھی، مگر میں ساوی کی شادی اشر سے نہیں کر سکتی۔ آپ نے بالکل درست کہا، خاندان سے باہر شادیاں نہیں کرنی چاہیے، اور میں ساوی کی شادی خاندان سے باہر کروں گی بھی نہیں۔ ہم نے بہت پہلے ہی درید اور ساوی کی شادی کا سوچ لیا تھا،
تو ساوی کی شادی کہیں اور کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور جہاں تک بات ہے شایان اور آنیا کی، تو آنیا مجھے بھی بہت عزیز ہے، میرا اپنا خون ہے، مجھے بہت خوشی ہوگی کہ وہ میرے گھر کی بہو بنے گی، مگر شایان کی رضامندی کے بغیر اتنا بڑا فیصلہ نہیں لے سکتی۔ جب وہ آئے گا تو میں اس سے اس کی مرضی پوچھ کے ہی آپ کو بتاؤں گی۔ تب تک آپ کسی سے بھی اس بارے میں بات مت کیجیے گا، خاص طور پر بچوں سے۔ میں نہیں چاہتی کہ ان کو پہلے سے ہی یہ پتہ چل جائے اور بعد میں ان میں سے کوئی راضی نہ ہوا تو دوسرے کو دکھ ہوگا۔ اور ابھی درید اور ساوی کو بھی اس بارے میں نے کچھ نہیں بتایا، اور وقت سے پہلے میں بتانا بھی نہیں چاہتی۔ وہ آپس میں بہت اچھے دوست ہیں اور میں ان کی دوستی جیسے رشتے کو خراب نہیں کرنا چاہتی۔ نادیہ بیگم تفصیل سے بتاتے ہوئے دو ٹوک لہجے میں بولی تھی۔ مگر اشر تمہارا اپنا خون ہے، تمہاری بھائی کا بیٹا ہے، جبکہ درید کا تو تم سے سگا کوئی رشتہ بھی نہیں ہے، وہ بھائی صاحب کا سگا بھتیجا ہے، تمہارا نہیں۔ حنا بیگم کو ساوی اور درید کا سن کے پتنگے ہی لگ گئے تھے اور وہ تلخی سے بولی تھی، بھابھی میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں، اس لیے کہہ رہی ہوں، آپ نے آج تو کہہ دیا، آئندہ ایسا مت کہیے گا۔ درید میرا خون نہیں ہے تو کیا ہوا، وہ مجھے میرے بچوں سے بڑھ کر عزیز ہے، ماں بن کر پالا ہے میں نے اسے، اور رشتے صرف خون کے ہی نہیں ہوتے، احساس کے بھی ہوتے ہیں، اور وہ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ پیارا ہے۔ اس کی خوشی مجھ سے سب سے زیادہ عزیز ہے، اور اس کی خوشی ساوی ہے جسے میں اس سے نہیں چھین سکتی۔ نادیہ بیگم کو ان کی بات ناگوار گزری تھی اور انہوں نے اپنی ناگواری چھپائی بھی نہیں تھی۔ اور ساوی اس کی خوشی کا کیا پتا وہ درید کو پسند ہی نہ کرتی ہو۔ حنا بیگم نے ایک اور نکتہ اٹھایا تھا، جبکہ اندر ہی اندر وہ سلگ رہی تھی، وہ میری بیٹی ہے، اپنی پرورش پر مجھے پورا یقین ہے، وہ اپنے ماں باپ کی بات کبھی نہیں ٹال سکتی، اسے ہماری خوشی خود سے بڑھ کر عزیز ہے۔ نادیہ بیگم ناز سے بتا رہی تھی، ٹھیک ہے، میں تمہیں ساوی کے بارے میں فورس نہیں کروں گی، مگر آنیا اسی گھر کی بہو بنے گی۔ انہوں نے دو ٹوک کہا تھا، جوڑے تو آسمانوں پر بنتے ہیں، اگر شایان کے ساتھ ہی آنیا کا نصیب جڑا ہے تو وہ شایان آنیا کا ہی نصیب ہوگا، باقی خدا بہتر جانتا ہے۔ نادیہ بیگم نے بات ختم کی تھی۔ بھائی ایسی کون سی بات لے کر بیٹھ گئے ہیں آپ جو ختم ہی نہیں ہو رہی، مراد صاحب نے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں، بس یوں ہی گھر کی ہی بات کر رہی تھی، نادیہ بیگم نے جواب دیا تھا۔ تو پھر اگر باتیں ختم ہو گئی ہیں تو چائے تو پلا دیں، بہت طلب ہو رہی ہے، وقار صاحب نے کہا تھا۔ جی جی ضرور بھائی صاحب، ابھی بنا کے لاتی ہوں، نادیہ بیگم اٹھتے ہوئے بولی تھی۔ چلو میں بھی چلتی ہوں، حنا بیگم بھی ساتھ ہی اٹھ گئی تھی۔ وہ اس وقت ساحل سمندر پر گزری یادوں میں کھویا ہوا تھا جب وہ اس کے ساتھ بیچ پر آتی تھی، وہ اس کی شرارتیں ہی ختم نہیں ہوتی تھیں، کبھی اس پہ پانی پھینکتی اور کبھی پانی میں دور تک جا کے اسے ڈرا کر رکھ دیتی۔ وہ اسے یاد کرتے جانے انجانے میں ہی مسکرایا تھا، ہونٹوں پہ مسکراہٹ تھی تو دل میں وحشت بھری ہوئی تھی، ایسی وحشت بھی نصیبوں سے ملا کرتی ہے، ہم تجھے ہار کے ہنستے بھی ہیں، خوش رہتے ہیں۔ اور اب آج 8 مہینے گزر چکے تھے، گزرنے کے بعد بھی وہ اسے نہیں ملی تھی، کوئی لمحہ، کوئی دن، کوئی رات ایسی نہیں جاتی تھی کہ جب وہ اسے یاد نہ کرتا ہو، اس کی ہر آتی جاتی سانس اس کے نام کا ورد کرتی تھی، اور جب یہ یادیں حد سے بڑھ جاتی ہیں تو وہ یہاں اس کی پسندیدہ جگہ پہ آ جاتا تھا، خود کو سکون دینے کے لیے۔ ابھی اسے آئے کچھ دیر ہی ہوئی تھی کہ جب اس کا فون بج اٹھا تھا۔ ہیلو بیٹا، آپ جلدی گھر آ جائیں، بیگم صاحبہ کی طبیعت بہت خراب ہو گئی ہے۔ بوا کی بھوکلائی ہوئی آواز آئی تو وہ خود بھی گھبرا گیا تھا۔ میں آ رہا ہوں، آپ ان کا خیال رکھیں، اس نے بوا کو تاکید کی اور گاڑی کی طرف بڑھ گیا تھا۔ وہ ریش ڈرائیونگ کرتا ہوا آدھے گھنٹے کا فاصلہ 15 منٹ میں طے کرتے گھر پہنچا تو بوا لاؤنج میں ہی کھڑی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ بیگم صاحبہ بے ہوش ہو گئی ہیں، بوا نے پریشانی سے اطلاع دی تھی۔ وہ گہری سانس بھرتا اس کے کمرے کی طرف بڑھا تھا اور آگے بڑھ کے ان کا کمزور اور ناحیف سا وجود اٹھا کر باہر کی طرف بڑھ گیا تھا اور گاڑی میں پچھلی سیٹ پر لٹا دیا تھا۔ بوا بھی ان کا سر گود میں رکھ کر پیچھے ہی بیٹھ گئی تھی اور
आयत अल कुर्सी का विर्द करते उनके चेहरे पर फूंक मारने लगी थी। आधे घंटे में वो लोग अस्पताल पहुंचे। उन्हें इमरजेंसी में ले जाया गया था और वो खुद निढाल सा बेंच पर बैठ गया था। सब उसे खुद की वजह से हो रहा था। सब उसके खुद की वजह से हो रहा था। जब सबका जिम्मेदार वो था, आज अगर वो इस हालत में थी तो सिर्फ उसकी वजह से। ना वो सब करता और ना आज ऐसा होता। इसने सबका मान भरोसा जो वो इस पे करते थे तोड़ दिया था। इसे खुद से नफरत होने लगी थी। जी चाहता था कि वो कुछ ऐसा करके सब कुछ ठीक हो जाए, वक्त को वापस मोड़ दे जहाँ सब खुश रहते थे। कोई दुख नहीं था इनकी ज़िंदगी, मगर ऐसा सिर्फ वो सोच सकता था। ऐसा मुमकिन तो नहीं था। वो खिड़की के पास जाकर खड़ा हो गया था और बाहर की दुनिया को देखने लगा। लोग आ रहे थे, जा रहे थे, एक दूसरे से बिना बेनियाज, दूसरों की गमों से लापरवाह। अपना गम तो अपना होता है ना, दूसरों का हमारे गम से क्या लेना देना। वो खोए खोए लहजे में के अंदाज से बाहर देख रहा था। वो खोए खोए से अंदाज में बाहर देख रहा था और आंखों से आंसू बहकर गालों को तर कर रहे थे। फिर उसे वो नज़र आई थी। क्या ये सच था? हाँ, वो वही थी जिसे वो 1 साल से ढूंढ रहा था, जिसके बगैर उसकी ज़िंदगी वीरान हो गई थी। उसने बार बार पलकें झपका के कहीं ये ख्वाब तो नहीं, मगर नहीं, वो हकीकत थी। वो एक औरत के साथ बाहर पार्किंग की तरफ जा रही थी। इसका जिस्म पहले से भरा भरा लग रहा था और इसने अपने वजूद को एक बड़ी चादर से इस तरह ढांपा हुआ था कि पूरा वजूद इस चादर में छुप गया था। वो बाहर की तरफ भागा था। इस वक्त वो सेकंड फ्लोर पे था। भाग कर नीचे आते वो बुरी तरह गिरते हुए बचा था, मगर रुका नहीं। जब तक वो पार्किंग में पहुंचा तब तक वो गायब हो चुकी थी। वहाँ कोई नहीं था। उसने पार्किंग में खड़े गाड़ी से भी पूछा था, गार्ड से भी पूछा था, मगर उसने कहा कि अभी 2 लेडीज़ यहाँ से गई है। इसने गार्ड का नंबर पूछा, मगर गार्ड को नंबर याद नहीं था। इसने कार का नंबर पूछा, मगर गार्ड को नंबर याद नहीं था। वो अफसोस से हाथ मलता रह गया था, मगर वो खुश था, बहुत खुश कि वो जिंदा थी। इसे जो रब से उम्मीद थी इसकी खैरियत की, वो टूटी नहीं थी। वो बिल्कुल ठीक थी। वो खुदा का शुक्र अदा कर रहा था जिसने इसकी ज़िंदगी को महफूज रखा था। वो इसे ढूंढ ले गया। वो इसी शहर में थी और अब इसे ढूंढना मुश्किल नहीं था। वो बहुत जल्द अपनी मंजिल के करीब हो गया था, ऐसा इसे लगता था, मगर कौन जाने कि मंजिल के पास पहुंच के भी वो मंजिल पा नहीं सकेगा। ये तो बस खुदा जाने। वो ऑफिस में इस वक्त काम कर रहा था। मुराद साहब आज ऑफिस नहीं आए थे, घर में मेहमान आए थे। इस वजह से इन्होंने घर में रुकने को तरजीह दी थी, इसलिए उनके हिस्से का काम भी दुरेद ही कर रहा था। आज उसे सावी को लेके लंच के लिए जाना था, इसलिए वो जल्दी जल्दी हाथ चला रहा था। उसे पता था कि सावी को इसका रवैया बुरा लगा है, मगर वो क्या करता। बचपन से ही सावी को इसने सिर्फ अपना समझा था, इसकी एक एक चीज़ का ध्यान रखता था। ऐसा करके उसे एक सुकून सा मिलता था, जैसे वो इसका नहीं अपना ध्यान रख रहा हो। इसीलिए इसे अशर की सावी की तरफ उठी निगाहें पसंद नहीं आई थी। वो बेचैन सा हो गया था। छिन जाने का एहसास पता नहीं क्यों, मगर शिद्दत से हुआ था, इसलिए वो बेसाख्तगी में सावी को टोक गया था। वो सावी को गलत नहीं समझता था और ना ही इसे सावी के किरदार पर कोई शक था। वो जानता था कि सावी बारिश के पानी की जितनी शफाफ है, इसका दिल आईना है। वो दुरेद से कोई बात नहीं छिपाती थी। वो इसका बड़ी था। बेशक वो इससे 5 साल बड़ा था, मगर दोनों एक दूसरे के लिए लाजिमी वो मलजूम थे। और अब वो इसे नाराज़ थी और इसे मनाने के लिए ही दुरेद ने इसे लंच पे जाने का कहा था। जानता था कि इसे मनाना बहुत आसान है। इसकी सावी इससे ज़्यादा देर नाराज़ नहीं रह सकती थी। टिन टिन की आवाज़ पर वो इसकी तरफ मुतवज्जे हुआ था, जो चौंक गया था। वॉल क्लॉक पे 2 बजने की इत्तला दे रहा था।
اور ساوی بھی 2 بجے ہی فارغ ہو جاتی تھی یونی سے۔ اس نے جلدی جلدی کام سمیٹا اور اپنے مینیجر کو کام سمجھاتا باہر نکل گیا تھا۔ کار میں بیٹھ کر گاڑی سٹارٹ کی اور ساوی کو یونیورسٹی والے روڈ پر ڈال دی تھی، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کی گاڑی ہوا سے باتیں کرنے لگی تھی جیسے اس کی گاڑی کو بھی ساوی کے پاس جانے کی جلدی ہو۔ 15 منٹ میں وہ یونیورسٹی کے باہر تھا۔ اسے ساوی کہیں نظر نہیں آئی تو اس نے فون نکالا اور اس کا نمبر ملا دیا۔ دوسری بیل پر ہی کال ریسیو ہو گئی تھی۔ السلام علیکم، دوسری طرف سے خفگی سے انداز میں سلام کیا گیا تھا۔ وہ بے ساختہ ہی مسکرایا تھا۔ وعلیکم السلام، کہاں ہو؟ میں یہاں باہر کھڑا ہوں اور تمہارا ویٹ کر رہا ہوں۔ وہ سلام کا جواب دیتا گویا ہوا تھا۔ میں باہر ویٹ کر کے اندر واپس آ گئی ہوں، مجھے لگا شاید آپ بھول گئے ہیں، وہ شکایتی انداز میں بولی تھی۔ میں سب کچھ بھول سکتا ہوں مگر تمہیں اور تم سے کیے وعدے نہیں بھول سکتا۔ وہ دلکشی سے مسکراتے ہوئے بولا تو دوسری طرف اس کا دل انوکھی طرز پر دھڑکا تھا کہ وہ خود سے ہی گھبرا گئی تھی۔ جی میں آ رہی ہوں۔ افریہ بھی میرے ساتھ ہی رک گئی تھی کہ جب تک آپ نہیں آتے وہ مجھے اکیلا نہیں چھوڑے گی۔ میں بس آ رہی ہوں، بائے۔ وہ بخلائی سی عجلت بھرے انداز میں فون کاٹ گئی تھی اور وہ اس کی ہڑبڑاہٹ پر کھلکھلا کے ہنس دیا تھا۔ میری معصوم چڑیا، وہ دل ہی دل میں اسے تصور کرتا ہوا بولا تھا۔ پھر اسے زیادہ ویٹ نہیں کرنا پڑا تھا۔ 5 منٹ بعد ہی ساوی کے ساتھ افریہ بھی آتی دکھائی دی تھی۔ السلام علیکم درید بھائی، افرا نے سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو گڑیا؟ وہ سلام کا جواب دیتا نرمی سے بولا تھا۔ اس نے ہمیشہ افرا کو چھوٹی بہن کی طرح ہی ٹریٹ کیا تھا تو افرا ساوی کی اسکول سے فرینڈ تھی۔ تب سے ہی ساوی کے گھر والے بھی افرا کو جانتے تھے اور دونوں گھروں کا آپس میں آنا جانا بھی تھا۔ میں ٹھیک ہوں بھائی، آپ کیسے ہیں؟ وہ جواب دیتی اب اس سے اس کی خیریت پوچھنے لگی تھی۔ میں تو ٹھیک ہوں مگر تم ٹھیک نہیں لگ رہی، آنکھیں اتنی سرخ ہو رہی ہے، کیا کوئی بات ہوئی ہے؟ کوئی مسئلہ ہے تو بتاؤ اپنا بھائی کو، وہ فکر مندی سے بولا تھا۔ نہیں بھائی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور ہوا بھی تم اپنے بھائی کو ہی سب سے پہلے بتاؤں گی، وہ مان بھرے لہجے میں بولی تھی۔ ہاں ضرور، تمہارا بھائی ہمیشہ تمہارے ساتھ ہے، کوئی بھی مسئلہ ہو تو تم ہچکچانا مت۔ وہ اسے بھائیوں کا سامان بخشتا ہوا بولا تو بے ساختہ ہی اس کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ جی بھائی، وہ پلکیں جھپکتی آنسو اپنے اندر اتارتی بولی تھی۔ ٹھیک ہے پھر ہم چلتے ہیں، اپنا بہت دھیان رکھنا اور فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ انکل جلدی ہی ٹھیک ہو جائیں گے اور ان کے سامنے اپنی پریشانی ظاہر مت کرنا اور نہ ہی رونا، ورنہ وہ تمہیں لے کے ٹینشن لیتے رہیں گے۔ وہ اس کے گلے لگتی اسے سمجھاتی ہوئی بولی، جبکہ اس کی باتیں سن کے درید الجھن سے اسے دیکھنے لگا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ پوچھتا کہ ساوی نے اسے آنکھ کے اشارے سے پوچھنے سے منع کر دیا تھا اور وہ سمجھتا سر ہلا گیا تھا۔ ٹھیک ہے، تم بھی دعا کرنا، افرا جواباً بولی تھی۔ ہاں ضرور، اپنا دھیان رکھنا، اللہ حافظ۔ وہ اسے الوداع کرتی گاڑی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ درید بھی اس کے ساتھ ہی گاڑی میں بیٹھ گیا تھا، جبکہ افرا اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گئی تھی جہاں ڈرائیور پہلے سے کھڑا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آتی، کچھ ہوا ہے کیا؟ افرا کے بابا کو تم ایسے کیوں کہہ رہی تھی؟ درید گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے ساوی سے پوچھ رہا تھا جو کہ خود افرا کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ جی اس کے بابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ اپنی سوچوں سے نکلتی اس کے طرف دیکھتی آہستہ آہستہ ساری باتیں تفصیل سے بتا گئی تھی۔ یہ تو واقعی بہت پریشانی والی بات ہے، افرا کا تو اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے، ددیال یا ننیال ہوتے تو بھی فکر دور ہو سکتی تھی، مگر اپنے بابا کے بعد وہ بالکل اکیلی ہو جائے گی۔ اس کے لہجے میں افرا کے لیے فکر تھی۔ جی میں بھی اس کے لیے بہت پریشان ہوں، وہ ونڈ اسکرین کے پار دیکھتے ہوئے اپنی کن پٹی مسلتے ہوئے بولی تھی۔ تم پریشان مت ہو، اللہ ایک راستہ بند کرتا ہے تو دوسرا کھول بھی دیتا ہے، وہ بہت بڑا کارساز ہے، افرا کے لیے بھی کچھ بہتر ہی سوچ رکھا ہوگا جو اس پہ یہ آزمائش آئی ہے۔ وہ اسے پریشان دیکھتا اسے ریلیکس کرنے لگا تھا تاکہ زیادہ سوچ کر اس کی اپنی طبیعت نہ خراب ہو جائے۔ بے شک، وہ اس کی بات کی تائید کرتی بولی تھی۔ اپنا موڈ ٹھیک کرو،
परेशान होने से कुछ नहीं होगा और चचा चची के सामने भी मूड फ्रेश रखना। जितना होना जानती हो ना, तुम्हें परेशान देख के वो भी परेशान हो जाते हैं, वो इसे समझा रहा था। जी मैं ठीक हूँ, वो इसको यकीन दिलाने वाले अंदाज में बोली थी। जानता हूँ कितनी ठीक हो तुम। चलो उतरो, आज तुम्हारी पसंद का खाना खाएंगे, तुम्हारा मूड भी फ्रेश हो जाएगा। वो रेस्टोरेंट के आगे गाड़ी रोकता हुआ बोला था और वो इसे देख के रह गई थी, जो बस किसी तरह इसका मूड फ्रेश करना चाह रहा था। वो इसकी पैरवी में चलती अंदर दाखिल हुई थी। फिर वो इसे कदरे कोने वाली मेज़ पर ले गया था, जहाँ ज़्यादा शोर भी नहीं था। इसने पहले इसके लिए चेयर घसीटी थी और जब वो बैठ गई तो इसके सामने वाली कुर्सी पर वो बैठ गया था। फिर सावी की पसंद का खाना ऑर्डर किया। खाने के दौरान वो इधर उधर की बातें करते रहे। इसे हंसाने के लिए वो इसे बचपन की बातें याद दिला रहा था। जब वो छोटी होती थी तो कैसे वो ज़िद करती थी इसके साथ खेलने की, और जब वो ना खेलता तो इसकी किताबें कापियाँ फाड़ देती थी। कभी इसका ज्योमेट्री बॉक्स छुपा देती थी। वो इसकी छोटी छोटी शरारतें याद करके बेसाख्ता मुस्करा पड़ा था, जबकि सावी इसे देखती ही रह गई थी, जिसे इसके बचपन की छोटी से छोटी बात भी याद थी। कुछ ही देर में वो इसे हंसाने में कामयाब हो गया था और वो ऐसे खुश था जैसे बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया हो। जबकि सावी सोच रही थी कि ये शख्स जो इसकी खुशी के लिए कुछ भी कर सकता है, वो कभी इसे कोई गम भी नहीं देगा और ना ही कभी किसी गम को इसकी ज़िंदगी में दाखिल होने देगा। वो मुसलसल इसे देखती हुई इसी के बारे में सोचती जा रही थी। ज़्यादा हैंडसम लग रहा हूँ, वो शरारत से बोला था। नहीं, वो गड़बड़ा सी गई थी। ओह, मतलब मैं हैंडसम नहीं हूँ, वो मनसूई मसनूई दुख से बोला था। नहीं नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था, वो इसकी बात की नफ़ी करते बोली थी। मतलब मैं हैंडसम हूँ, वो फिर शरारत से पूछ रहा था। दुरेद प्लीज़, वो पल में शर्म से सुर्ख हुई थी। हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा ठीक है, मैं बिल्कुल हैंडसम नहीं हूँ। चलो घर चलते हैं, लंच तो हो गया है और शॉपिंग तुमने करनी नहीं है। वो मेन्यू में बिल रखते इसे इजी करने की गर्ज से बात पलट गया था, जबकि वो दिल में सोच रहा था कि मुझे सिर्फ हैंडसम कहने से मैडम इतना शर्मा रही है, कभी जो मैं अपने जज्बात इस पे आया कर दिया तब क्या हाल होगा। जी, वो फ़क्त इतना ही कह पाई थी और उठ खड़ी हुई थी और इसकी तकलीद मैं बाहर की तरफ बढ़ गई थी। वो वापस अंदर की तरफ बढ़ गया था। जब वो आईसीयू के बाहर पहुंचा तो डॉक्टर बाहर आ रहे थे। वो जल्दी से इनकी तरफ बढ़ा था। डॉक्टर साहब, क्या हुआ है इनको? देखिए, मैं आपको कोई झूठी तसल्ली नहीं दूंगा। पेशेंट किसी स्ट्रेस में है। इन्हें माइनर हार्ट अटैक हुआ है। मेजर अटैक भी हो सकता था, मगर खुदा का शुक्र है कि वो पहले से ठीक है। लेकिन आपको बहुत एहतियात करनी पड़ेगी। उनको अभी भी ख़तरा है। अगर वो ज़्यादा स्ट्रेस लेंगी तो प्रॉब्लम हो सकती है। इन्हें टेंशन फ्री रखें। अभी कुछ देर में इन्हें रूम में शिफ्ट कर दिया जाएगा, तब तक आप इनसे मिल सकते हैं। डॉक्टर इसे हिदायत करता हुआ बोला और वहाँ से चला गया और वो बेदम सा चेयर पर बैठ गया था। इसने अपने बाल जकड़ लिए थे। वो खुद को बहुत बेबस महसूस कर रहा था। इसके पास ऐसा कंधा भी मैसर नहीं था जिस पर वो सर रख के रो लेता, अपना गम हल्का कर लेता। बस बहुत हो गया, अब तुम कहीं भी छुप जाओ, मैं तुम्हें ढूंढ लूँगा। बहुत तड़पा लिया है सबको, तुम्हें वापस लेके आऊँगा। भले ही माफ़ मत करना, मगर बस मेरे पास रह लेना, वो खुद से अज़म करता बोला था। आज उसके इसकी थोड़ी सी झलक देखते ही वो इसका वहम नहीं था, इसे यकीन था कि वो वही थी। इसका दिल खुश फहमी में जकड़ा गया था। इसे यकीन था कि वो इसे माफ़ कर देगी, वो इसके पास वापस आ जाएगी और फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो इसी शहर में थी तो इसे ढूंढना आसान था। इसने फ़ोन निकाला और हैदर का नंबर मिलाया, मगर वो फ़ोन नहीं उठा रहा था। तकरीबन 10 बेल्स के बाद कॉल रिसीव हुई थी।
کہاں مر گئے تھے تم؟ اس کے فون اٹھاتے ہی وہ اتنی اونچی آواز میں دھاڑا کہ دوسری طرف موجود حیدر نے فون کو بے ساختہ ہی کان سے دور ہٹا کے ایسے گھورا جیسے وہ فون ہی نہیں اس کا باس ہو۔ سوری سر، لنچ کر رہا تھا، وہ گڑبڑاتے ہوئے بولا تھا۔ لنچ بعد میں کرنا، پہلے میری بات دھیان سے سنو، وہ بھڑکتے ہوئے بولا تھا۔ جی جی سر، میں سن رہا ہوں، وہ بوکھلایا ہوا تھا۔ وہ زندہ ہے، میں نے اسے آج دیکھا ہے، وہ بالکل ٹھیک تھی، یہ بے تابی سے بولا تھا۔ کون سر؟ حیدر کو سمجھ نہیں آ رہا تھا، وہ پوچھ بیٹھا اور غلطی سے شیر کے منہ میں ہاتھ دے بیٹھا تھا۔ یو ایڈیٹ، نان سینس، کہاں کھوئے ہوئے تو تم جو میری بات بھی دھیان سے نہیں سن رہے؟ کیا اس کام کے پیسے دیتا ہوں میں تمہیں؟ میں اسی کی بات کر رہا ہوں جسے ڈھونڈنے کا کام دیا تھا تمہیں، مگر مجھے لگتا ہے کہ تم یہ کام کر ہی نہیں سکتے، وہ غراتا ہوا بولا تھا۔ نہیں باس، میں سمجھ گیا ہوں، میں ڈھونڈ لوں گا سر۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ وہ ٹھیک ہے، میں آج ہی تلاش شروع کر دیتا ہوں، آپ بس یہ بتائیں کہ انہیں کہاں دیکھا تھا؟ اس کے غصے بھری آواز سن کے ایک پل کو حیدر بوکھلا سا گیا تھا اور پھر حواس مجتمع کر کے اسے یقین دلاتا ہوا بولا کہ وہ اسے ڈھونڈ لے گا۔ یہی تمہارے حق میں بہتر ہوگا، وہ اسے وارننگ دیتے ہوئے بولا تھا اور ساتھ ہی اسے ہاسپٹل کا ایڈریس دیا جہاں اس نے اپنی زندگی کو دیکھا تھا۔ جی سر، بہت جلدی میں اپنا کام کر کے دکھاؤں گا، وہ پراعتماد لہجے میں بولا تھا۔ گڈ لک، کہتے ہوئے وہ فون آف کر گیا تھا۔ کھڑوس باس، حیدر فون کو گھورتا بڑبڑا کر رہ گیا۔ وہ دونوں جس وقت گھر پہنچے 4 بج چکے تھے، سب بھی لاؤنج میں موجود تھے۔ اشر نے تو سارا دن باہر گزارا تھا اور اس وقت وہ اپنے کمرے میں تھا جب کہ آنیہ گھر میں ہی نادیہ بیگم کے ساتھ رہی تھی، جو کہ اس کی ماں کی ہدایت تھی کہ تم ان کی ہونے والی بہو ہو، سو اس گھر کے نظام ابھی سے سنبھالنا شروع کرو۔ جبکہ نادیہ بیگم اچھے سے سب کچھ سمجھ رہی تھی، ایسا نہیں تھا کہ انہیں آنیہ پسند نہیں تھی، وہ ایک اچھی لڑکی تھی، مگر وہ شایان کی مرضی جانے بغیر اتنا بڑا فیصلہ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے حنا بیگم کو کوئی جھوٹی آس نہیں دلوائی تھی۔ وہ ان ماؤں میں سے نہیں تھی جو اپنے بچوں کی خوشیوں کو خود پہ ترجیح دیتی ہیں، نہ کہ اپنی انا کی وجہ سے اپنے بچوں کی خواہشیں رون دیتی ہیں۔ دونوں ایک ساتھ گھر میں داخل ہوئے تو سب کی نگاہیں اس کی طرف اٹھ گئی تھی، جہاں نادیہ بیگم اور مراد صاحب کی نظروں میں ان کے لیے محبت تھی، وہیں حنا بیگم کی نظروں میں ناگواری تھی۔ السلام علیکم، دونوں نے ایک وقت سلام کیا تھا، جس کا سب نے ہی جواب دیا تھا۔ ساوی بیٹا، تمہاری یونیورسٹی کا ٹائم تو 2 بجے تک ہوتا ہے نا، تو پھر اتنی دیر کہاں لگا دی؟ حنا بیگم بظاہر میٹھے لہجے میں بولی تھی۔ جی مومانی جان، ٹائم تو 2 بجے کا ہی ہوتا ہے، مگر ساوی مجھ سے ناراض تھی تو میں اسے منانے کے لیے باہر لنچ پہ لے گیا تھا۔ ساوی کی بجائے جواب درید کی طرف سے آیا تھا اور اس کے سب کے سامنے ایسے جواب پہ ساوی جھیپ سی گئی تھی۔ او اچھا، گھر میں مہمان آئے ہیں، تم لوگوں کو گھر پہ آ کے سب کے ساتھ لنچ کرنا چاہیے تھا، مگر تم لوگوں کو کوئی احساس ہی نہیں ہے، حنا بیگم ناگواری سے بولی تھی، جبکہ وقار صاحب اپنی بیوی کی بات پر شرمندہ سے ہو گئے تھے۔ ان کی بات پہ ساوی کے چہرے کا رنگ فاق ہوا تھا، جبکہ درید کو اتنا انتہائی کا غصہ آیا تھا، اب وہ باہر بھی ان سے پوچھ کے جائیں گے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے بھابھی، درید مجھ سے پوچھ کے گیا تھا اور مجھے پہلے سے پتا تھا کہ وہ لنچ باہر ہی کریں گے، اس لیے پہلے کہ درید کوئی جواب دیتا، نادیہ بیگم نے اپنے طریقے سے بات کو ہینڈل کر لیا تھا۔ چلو اچھی بات ہے، اگر تمہیں پتا تھا تو میں کون ہوتی ہوں کچھ کہنے والی، وہ تلخی سے بولتی، جبکہ ان کی بات پر نادیہ بیگم آگے سے چپ ہی رہی تھی کہ وہ بات بڑھانا نہیں چاہتی تھی۔ اس سارے عرصے میں مراد صاحب اور آنیہ خاموش ہی رہے تھے۔ ساوی، درید بیٹا جاؤ، دونوں فریش ہو جاؤ، تھکے ہوئے ہوں گے۔ اب کہ وہ ان دونوں سے بولی جو ابھی تک کھڑے ہی تھے۔ جی ماما، ساوی کہہ کے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی، جبکہ درید بھی سر ہلاتا وہاں سے چلا گیا۔ رات میں ڈنر سب نے ساتھ ہی کیا تھا۔ ڈنر کے بعد چائے کا دور چلا تھا۔ وقار صاحب نے روم میں جاتے ہی حنا بیگم سے باز پرس کرتی تھی۔ انہیں اپنی بیوی کا رویہ پسند نہیں آیا تھا اور جواب میں حنا بیگم نے
ہونا کہہ کے درمیان دامن چھڑایا تھا او نہیں کہہ کے دامن چھڑوایا دیا تھا اور وہ اپنی بیگم کا منہ دیکھتے ہی رہ گئے تھے، جنہوں نے ان کو اپنی بہن کے سامنے شرمندہ کروا دیا تھا اور خود کو احساس تک نہیں تھا۔ ساوی اکیلا لان میں چہل قدمی کر رہی تھی جب کوئی اس کے ساتھ آ کے چلنا شروع ہوا تھا۔ اس نے چونک کے آنے والے کی طرف دیکھا تو اشر کو دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ ساوی کو عادت تھی ڈنر کے بعد چہل قدمی کرنے کی، اسی لیے وہ یہاں موجود تھی اور اب اشر کو اگنور کر کے جا بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ بد تہذیب نہیں تھی، سو مجبوراً وہیں ٹہلتی رہی۔ دل میں ڈر بھی تھا کہ درید نہ آ جائے۔ اکیلے چہل قدمی ہو رہی ہے، بور نہیں ہو رہی؟ وہ اس کے ساتھ چلتا ہوا بولا تھا۔ نہیں اشر بھائی، مجھے عادت ہے، وہ جواباً بولی تھی۔ بری عادت ہے پھر تو۔ ویسے ایک بات پوچھوں؟ وہ اس کی عادت پر تبصرہ کرتا ہوا سوالیہ ہوا تھا۔ جی اشر بھائی پوچھیں، وہ اجازت دیتی بولی تھی۔ یہ تم مجھے بھائی کیوں کہتی ہو؟ اشر کے ساتھ بھائی لگانا لازمی ہے؟ وہ اس کے چہرے کو غور سے دیکھتے ہوا بولا تھا۔ جی یہ کیسا سوال ہے؟ وہ حیران ہوئی تھی۔ سوال ہے، تم جواب دو، وہ جواباً بولا تھا۔ آپ مجھ سے بڑے ہیں، شایان بھائی کے عمر کے، تو میں آپ کو بھائی ہی کہوں گی نا، وہ سنجیدگی سے بولی تھی۔ میں تم سے بڑا ہوں تو درید بھی تو تم سے بڑا ہے، مجھے سے 1 سال چھوٹا، جبکہ تم سے 5 سال بڑا ہے، پھر اسے بھائی کیوں نہیں کہتی تم؟ وہ اس بار ذرا تلخی سے بولا تھا۔ ان کی بات اور ہے، آپ خود کو ان سے کمپیئر نہیں کر سکتے، وہ ناگواری سے بولی تھی۔ اسے اشر کی بات پسند نہیں آئی تھی۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ وہ بھی تم سے بڑا ہے، میں بھی، پھر کیا فرق ہے؟ وہ سوالیہ انداز میں بولا تھا۔ فرق یہ ہے کہ وہ میرے بیسٹ فرینڈ ہیں، میرے بڈی ہیں، جبکہ آپ میرے صرف کزن ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اور آئندہ مجھ سے اس قسم کی باتیں مت کیجیے گا، مجھے پسند نہیں۔ وہ 2 ٹوک لہجے میں بولتی اندر کی طرف بڑھ گئی تھی، جبکہ وہ وہیں کھڑا تلملاتا رہ گیا تھا۔ بہت اکڑ ہے نا تم میں، بہت فخر ہے اور غرور ہے نا اپنے بڈی پر، تمہیں تمہارے بڈی سے چھین کر یہ غرور ہی توڑ دوں گا میں، وہ سلگتے ہوئے خود سے بولا تھا اور اپنے روم کی طرف جانے لگا کہ کوریڈور میں ہی درید اسے اپنی طرف آتا دکھائی دیا تھا۔ اس نے کھڑکی سے اشر کو ساوی کے ساتھ دیکھ لیا تھا اور اسے انتہا کا غصہ آیا تھا، مطلب میرے منع کرنے کے باوجود بھی وہ اس سے باتیں کر رہی تھی۔ کیا باتیں کر رہے تھے تم ساوی سے؟ اس نے ڈائریکٹ انداز میں پوچھا تھا۔ جو بھی باتیں کر رہے تھے، یہ میری اور اس کی بات ہے، تمہیں کیوں بتاؤں؟ وہ اسے آگ لگاتا ہوا بولا تھا۔ او اچھا، جب وہ ہی میری ہے تو تمہاری اور اس کی باتیں کیسے ہو گئی؟ وہ استہزائی انداز میں مسکرایا تھا۔ کسی غلط فہمی میں جی رہے ہو تم، ساوی صرف میری ہے، بہت جلد میں اس سے شادی کر لوں گا اور شاید ماما نے بات کر بھی لی ہو ہمارے رشتے کی، اور مجھے پورا یقین ہے پھپھو کبھی منع نہیں کریں گی، آفٹر آل میں ان کا سگا بھتیجا ہوں، وہ مذاق اڑانے والے انداز میں بولا تھا۔ تم ان کے بھتیجے ہو تو میں بھی انہی کا بھتیجا ہوں، وہ میری خوشی مجھے ہی دیں گی، درید اطمینان سے بولا تھا۔ ہاں تو تم پھپھو کے جیٹ کے بیٹے ہو اور میں ان کے بھائی کا بیٹا، اب خود ہی سوچ لو کہ وہ اپنے بھائی سے اتنا پیار تو کرتی ہیں کہ اپنی بیٹی کا ہاتھ اپنے بھائی کے بیٹے کے ہاتھ میں دے دیں، وہ طنزیہ انداز میں بولا تھا۔ تم جو مرضی سمجھتے رہو، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کہ تم اسے پالو گے، کیونکہ ساوی صرف درید کی ہے، اسے مجھ سے کوئی الگ نہیں کر سکتا، اور یہ بات اپنے اس چھوٹے سے دماغ میں جتنی جلدی بٹھا لو گے تمہارے لیے اتنا ہی اچھا رہے گا۔ وہ اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے بولا تھا۔ دیکھیں گے؟ وہ اس کا غصے سے لال چہرہ دیکھ کے چلا گیا تھا اور درید نے غصے سے اپنا ہاتھ دیوار پر دے مارا۔ وہ اس وقت غانیہ کا ویٹ کر رہی تھی، جو کہ مومانی جان کی بات سننے گئی تھی اور اب تک واپس نہیں آئی تھی۔ اب تو اسے نیند آنے لگی تھی۔ وہ واش روم میں گئی چہرہ دھونے کے لیے تاکہ یہ نیند بھاگ سکے۔ ابھی وہ چہرہ دھو کے باہر آئی ہی تھی کہ درید
آندھی طوفان کی طرح کمرے میں داخل ہوا تھا اور اپنے پیچھے دروازہ لاک کر کے ساوی کی طرف بڑھا تھا، جو اس کے غصیلی انداز کو دیکھتی ڈر سی گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ پوچھتی، دورید نے اسے بازو سے دبوچ کے دیوار سے لگایا اور اس کے دونوں طرف دیوار پر اپنے بازو اس طرح ٹکا دیے کہ وہ قید ہو کے رہ گئی تھی۔ کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ باہر؟ وہ غراتا ہوا بولا تھا۔ وہ ایک تو ڈر اور دوسرا اس کی قربت، اس سے بولا بھی نہیں جایا تھا۔ پہلی بار تو وہ اس کے اتنا قریب آیا تھا۔ فطری شرم اور گھبراہٹ سے وہ ہکلا کے رہ گئی تھی۔ کیا وہ کہا تھا نا اس سے دور رہنا؟ پھر بھی میری بات کا اثر نہیں ہوا کیا باتیں کر رہا تھا تم سے؟ بولو۔ اس کی سانسوں کی تپش ساوی کے چہرے پر پڑ رہی تھی اور اسے لگ رہا تھا کہ چہرہ جھلس جائے گا۔ وہ میں نے نہیں کی کوئی بات۔ وہ خود آئے تھے، کہہ رہے تھے کہ میں انہیں بھائی کو کیوں کہتی ہوں، آپ کو کیوں نہیں کہتی؟ وہ اٹک اٹک کر بولتی اسے بتانے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ اس نے اس کے ہاتھ پکڑ کر دیوار پر ٹکا دیے تھے۔ وہ اس کی بات سن کے مسکرا دیا تھا۔ تو کیا بتایا تم نے؟ کیوں نہیں کہتی تم مجھے بھائی؟ وہ اس کے سوال پر سٹپٹائی سی گئی تھی۔ وہ کیا بتاتی کہ وہ اس سے محبت کرتی ہے، اس لیے نہیں کہتی بھائی؟ شرم سے اس کا چہرہ لال ہو گیا تھا۔ ہاں تم کیا؟ وہ پھر سے سوالیہ ہوا تھا۔ آپ میرے بڈی ہیں نا، اس لیے وہ ہکلا کر بولی تھی۔ صرف بڈی؟ وہ معنی خیز لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ جی۔ اس سے بولنا مشکل ہو رہا تھا اور وہ اس کے ہلتے لبوں کو دیکھنے لگا، پانی سے بھیگا چہرہ، گھبراہٹ سے جھکی آنکھیں اور جھکتی لرزتی پلکیں۔ وہ پہلی دفعہ اسے اتنے قریب سے دیکھ رہا تھا اور دل میں بس ایک ہی خواہش تھی مچل رہی تھی کہ اس پر صرف اس کا حق ہو، اسے کوئی اور نہ دیکھے، اسے چھپا کے اپنے دل میں رکھ لے۔ وہ بے اختیار ہی جھکا تھا اور اس کے پیشانی پر عقیدت سے بھرپور بوسہ دے گیا تھا کہ وہ کچھ اور بولنے کی کوشش کر رہی تھی، ایک دم ساکت سی رہ گئی تھی۔ عزت، احترام، مان اور پھر محبت، ایک دم ہی بہت سے احساسات محسوس ہوئے تھے اسے دورید کے انداز میں۔ کہاں پہلے اس کی پکڑ میں اتنی شدت تھی اور اب اتنی ہی نرمی آ گئی تھی۔ یہ پل بھر میں کیا ہوا تھا وہ سمجھ ہی نہ سکی تھی۔ ایک بات یاد رکھنا، تم صرف میری ہو دورید کی۔ اگر کسی اور کے بارے میں سوچا نا تو پہلے تمہاری جان لوں گا، پھر اپنی۔ تمہارے دل و دماغ میں، سوچوں میں، جذبات میں صرف دورید ہونا چاہیے اور کوئی نہیں۔ کہو ساوی صرف دورید کی ہے؟ وہ اس کے کان پہ سرگوشی کرتا بول رہا تھا۔ یہ کیا تھا؟ دونوں طرف سے اظہار نہیں ہوا تھا مگر دل ایک ہی لے پر دھڑک رہا تھا۔ دورید کی محبت بھی دھونس بھری تھی، محبت کا اظہار کرنے کی بجائے ملکیت جتا رہا تھا اور اس سے تصدیق بھی چاہ رہا تھا۔ کہو کہ اسوارا صرف دورید احمد کی ہے۔ جب وہ کافی دیر کچھ نہ بولی تو وہ پھر سے اس کا کان میں غرایا تھا۔ اسوارا صرف دورید احمد کی ہے۔ اس کے لب ہلے تھے اور سرگوشی کی صورت یہ الفاظ دورید کے کانوں میں اتر گئے تھے اور دورید کو لگا اب چاہے کوئی کچھ بھی کر لے، ساوی صرف دورید کی رہے گی۔ اپنا خیال رکھنا اور مکرنا مت۔ تم نے خود کہا ہے کہ تم صرف میری ہو۔ کیا شاہانہ انداز تھا، خود ہی کہلوا کر خود ہی کہہ رہا تھا کہ تم نے کہا ہے۔ وہ اس کے ہاتھ چھوڑ کر پیچھے ہوا تھا اور ایک دم ہی جھک کر لبوں سے اس کے کندھے کو چوم لیا تھا کہ وہ شرم سے آنکھیں میچ گئی تھی۔ وہ کافی دیر اسی طرح کھڑی رہی تھی، جب اسے لگا کہ کمرے میں کوئی نہیں ہے تو دھیرے سے آنکھیں کھولی تھی۔ کمرے میں کسی کو نہ پا کے وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی بیڈ تک آئی تھی اور اپنے دل پر ہاتھ رکھے جس کی دھڑکنیں معمول سے تیز تھی۔ وہ ابھی ہوئے سارے واقعات کو سوچتے شرما گئی تھی اور منہ ہاتھوں میں چھپا لیا تھا۔ مطلب دورید بھی اسے چاہتا تھا، وہ اکیلی اس راہ کی مسافر نہیں تھی۔ اس کا حق جتاتا انداز اسے اچھا لگا تھا۔ یہ احساس ہی بہت خوشگوار تھا کہ اس کی محبت یک طرفہ نہیں تھی۔ کچھ دورید پہلے جو وہ
اشر کی باتوں کو لے کر پریشان تھی، اب بالکل بھول چکی تھی۔ کچھ دیر پہلے جو وہ اشر کی باتوں کو لے کر پریشان تھی، اب وہ بالکل بھول چکی تھی۔ آنیا اب تک نہیں آئی تھی اور وہ شکر کر رہی تھی کہ وہ نہیں آئی تھی۔ دوریت کے بارے میں سوچتے سوچتے اس کی کب آنکھ لگ گئی اسے پتہ ہی نہ چلا۔